आदेश करें सुबह सुबह सुबह
سبحان اللہ سبحان اللہ لو مدینے کے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کے مدینے کے لو مدینے کے تجلی سے لگائے آنے سے ابو بکر عمر کا لب پر تو بگڑتا گئے تو پہلوں میں سنائے سبحان اللہ حاضر و ناظر حاضر و ناظر میرا پشرا غیب کو چھو شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے شکر کر وہ تیرے ہوں شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں قبر کی نیند سے محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں فرشتوں بعد میں کرنا میرا حساب کتاب ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں دیکھ دیکھ حشر میں عزت رسول اللہ کی ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں اور کیوں نہ پلڑا پلڑا کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیب کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیب اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں اب تو میزان پہ سرکار
सरकार भी आए हुए गे क्यों न पलड़ा थलड़ा पलड़ा क्यों न पलड़ा तेरे आमाल का भारी हो नसीब अब तो मीजान पे सरकार भी आए हुए गे अब तो मीजान पे सरकार भी आए हुए गे लो मदीने के तजल्ली से लगाए हुए गे लो मदीने के तजल्ली से लगाए हुए गे लो मदीने के मदीने के लो मदीने के तजल्ली से लगाए हुए गे दिल को हम मत लाए हो दिल को हम मत लाए अनमार बना